अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने वाले करोड़ों अफराद के लिए एक बहुत बड़ी डिबेट ने जन्म ले लिया है, क्योंकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है, और ऐलान ये किया है कि वो क्रेडिट कार्ड पर सूद की जो शरह है उसको महदूद करना चाहते हैं, लिमिट करना चाहते हैं, एक सर्टन लिमिट तक रखना चाहते हैं। ट्रंप ये कहते हैं कि अगर ये मंसूबा नाफिज हुआ तो क्रेडिट कार्ड पर जो सालाना सूद की ज़्यादा से ज़्यादा हद होगी वो 10% होगी, और ये हद 20 जनवरी 2026 से एक साल के लिए लागू की जाएगी। इस वक्त अमेरिका में जो क्रेडिट कार्ड्स के ऊपर औसत सूद की शरह है वो तकरीबन 20% है, यानी कि जो अभी वो बात कर रहे हैं उससे डबल है। इसका मतलब ये है कि अगर कोई सारिफ है, कोई भी बंदा है, कोई भी यूज़र है, वो क्रेडिट कार्ड पर जो रकम वाजिबुल अदा रखता है, जो उसने अदा करनी ही करनी है, तो वो हर महीने भारी सूद अदा करता है, यानी कि 20% तक भी जाती है ये बात। फेडरल रिजर्व्स के मुताबिक तकरीबन निसफ अमरीकी घराने किसी न किसी सतह पर क्रेडिट कार्ड कर्ज रखते हैं। आधा अमरीका यानी कि इस चीज़ से गुजर रहा है, और औसत वाजिबुल अदा रकम जो है वो तकरीबन $6,000 से ज़्यादा है, जिस पर माहाना सूद तकरीबन $100 बनता ही बनता है। ट्रंप का मौक़िफ़ ये कि ये शरह आम अमरीकियों के लिए जो है वो नाइंसाफ़ी के मुतरादिफ है, और उनके मुताबिक जो क्रेडिट कार्ड कंपनियां हैं वो आवाम से ज़रूरत से बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा रही हैं, और सूद की हद मुकर्रर करना जो भी यूज़र्स हैं, सारिफीन हैं, अवाम हैं, अमरीकी लोग हैं, उनको मतलब उनको रिलीफ देगा। ट्रंप यहाँ तक कहते हैं कि अगर क्रेडिट कार्ड कंपनियां इस हद पर अमल नहीं करती हैं तो वो कानून की खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब होंगी। लेकिन अभी बहुत कुछ बाकी है, इसमें जो चीज़ें बताने वाली हैं पहले सुन लें पूरी बात, फिर आगे बढ़िएगा। ये सवाल असल जो है वो ये है कि अगर ये ऐलान वाकई हकीकत बन जाता है तो फिर आगे क्या होगा। सबसे पहले बात करते हैं आम जो यूज़र्स हैं, आम अमरीकी हैं, चाहे वो इमिग्रेंट्स हैं या नॉन इमिग्रेंट्स हैं, जो भी ये यूज़ कर रहे हैं। बज़ाहिर ये फैसला उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद दिखाई देता है जो पहले ही क्रेडिट कार्ड कर्ज में दबे हुए हैं। कम जो सूद की शरह है उसका मतलब ये होगा कि माहाना अदायगी बहुत कम हो सकती है और कर्ज उतारने में आसानी हो सकती है। ख़ास तौर पर वो ख़ानदान जो पहले ही महंगाई या दीगर जो अखराजात हैं उनसे परेशान हैं, और उन तमाम लोगों को, उन तमाम फैमिलीज़ को वक्ती तौर पर बहुत रिलीफ मिल सकता है कि अगर ये 20% से एकदम 10% पर शरह आ जाती है। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख भी है, और बैंक और क्रेडिट कार्ड कंपनियां जो हैं वो दूसरी तरफ खड़ी हैं, और वो कहती हैं कि अगर सूद की शरह ज़बरदस्ती कम की गई तो वो अपने नुकसानात पूरे नहीं कर सकेंगी। अब जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि ऐसी सूरत में जो बैंक है मुमकिन तौर पर क्रेडिट कार्ड की जो हदें हैं या लिमिट्स हैं उसको कम कर देंगे, और ज़्यादा ख़तरे वाले जो सारिफीन हैं, जो ज़्यादा मुश्किल में हैं, उनके अकाउंट्स भी बंद कर सकते हैं, और फिर उन अफराद को क्रेडिट कार्ड देना जो है वो मुश्किल हो जाएगा कि जिनकी आमदनी जो है वो कम है या उनकी क्रेडिट हिस्ट्री बहुत कमज़ोर है। इसका मतलब ये है कि अगरचे जो मौजूदा यूज़र्स हैं क्रेडिट कार्ड के उनको कुछ फ़ायदा हो सकता है, लेकिन जो नए लोग हैं या जो कम आमदन वाले अफराद हैं, क्रेडिट कार्ड हासिल करना उनके लिए बहुत मुश्किल हो सकता है, और बहुत बहुत ज़्यादा जो है उनको डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ सकती हैं। कुछ लोग बाकायदा बैंकिंग निज़ाम से बाहर भी धकेले जा सकते हैं, जहां वो बहुत ज़्यादा महंगे और कम जो रेगुलेटेड कर्जे हैं या रेगुलेटेड तरीक़ों से जो चीज़ें मिलती हैं उनका सहारा लेने पर भी मजबूर होंगे। अब बात करते हैं बैंकों की और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं। इस ऐलान के बाद अमेरिका और यूके में कई बड़े बैंकों और क्रेडिट कार्ड कंपनियों के शेयर्स गिर चुके हैं। इस वक्त जो ऐलान ट्रंप ने किया है कि वो 10% पर इसको लिमिट करना चाहते हैं। जो एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं कि सूद की हद लगाना इस इंडस्ट्री की बुनियादी जो माशियात हैं, जो मईशत है, जो सिस्टम है, उसको बदल देगा। बैंक आमतौर पर ज़्यादा सूद के ज़रिए जो भी उनके डिफ़ॉल्टर्स होते हैं उनको नुकसान पूरा जो है उसका नुकसान पूरा करते हैं उनकी बदौलत। अगर सूद महदूद हुआ तो ये पूरे का पूरा मॉडल ही मुतासिर हो जाएगा। इसके नतीजे में बैंक जो रिवॉर्ड प्रोग्राम वगैरह हैं उसको कम कर सकते हैं, जैसे कैशबैक देते हैं, पॉइंट्स देते हैं, या आपको ट्रैवल के दौरान वो थोड़ी सहूलियात देते हैं। यानी वो सहूलियात जिनकी वजह से लोग क्रेडिट कार्ड बेसिकली इस्तेमाल करते हैं वो भी महदूद हो सकती हैं। इसका लीगल पहलू भी है, और वो बहुत अहम है कि लीगली इसके अंदर क्या चीज़ें हैं, क्योंकि ट्रंप ने ये वाज़ेह नहीं किया है कि ये हद किस कानूनी तरीके से नाफिज की जाएगी। क्या ये जो लिमिट है वो कांग्रेस के ज़रिए कानून बनेगा,
یا صدارتی حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا جس طرح وہ یوزلی کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے یہ نافذ العمل ہو جائے گا۔ ماضی میں بھی اس طرح کی تجاویز جو ہیں وہ کانگریس میں پیش ہوئی ہیں لیکن قانون نہیں بن سکیں۔ اگر وائٹ ہاؤس انتظامیہ حکم کے ذریعے یعنی ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے یہ قدم اٹھاتا ہے تو امکان یہی ہے کہ جو بینک ہیں یا جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ عدالتوں سے رجوع کریں گے، اور پھر ایک قانونی جنگ جو ہے، قانونی لڑائی جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ پولیٹیکلی یعنی سیاسی طور پر یہ تجویز بہت دلچسپ صورتحال پیدا کر رہی ہے، کیونکہ جو سیاستدان ہیں جیسے برنی سینڈرز ہیں وہ پہلے ہی سود کی جو لمٹ ہے اس کو کم کرنے کے حامی ہیں، حالانکہ وہ ٹرمپ کے مخالفت میں بہت بات کرتے ہیں۔ اب جبکہ ٹرمپ کے حامی جو پاپولسٹ حلقے بھی ہیں وہ اس خیال کی حمایت کر رہے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے، لیکن دوسری طرف کچھ ڈیموکریٹک جو رہنما ہیں جو ان کی اپوزیشن پارٹی ہے وہ یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ اگر واقعی مقصد صارفین کا تحفظ ہے تو پھر جو کنزیومر فائنینشیل پروٹیکشن بیورو ہے اس طرح کے اداروں کو ٹرمپ انتظامیہ کیوں کمزور کر رہی ہے، کیونکہ وہ اسی طرح کے کاموں کو ریگولیٹ کرتے ہیں، چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ بھی یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ چند سال پہلے جو کریڈٹ کارڈ لیٹ فیس پر حد لگانے کی کوشش کی گئی تھی، اس کو لمٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اسے بھی بعد میں ختم کر دیا گیا تھا۔ اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جو فائنینشیل ریگولیشن کے معاملات ہیں، یعنی کہ مالیاتی کوئی آپ لمیٹیشن لگاتے ہیں، اس طرح کے معاملات میں جو پالیسی ہے وہ بہت جلدی جو ہے وہ بدل سکتی ہے۔ ایک سوال یہی بنتا ہے آخر میں، اگر میں کہوں کہ اگر ٹرمپ کا یہ منصوبہ واقعی نافذ ہو جاتا ہے تو پھر یہ ایک وقتی ریلیف ہو سکتا ہے، لیکن طویل مدت میں اس کے اثرات جو ہے وہ پیچیدہ ہوں گے، کافی کمپلیکیشنز جو ہیں وہ ارائز ہو سکتی ہیں۔ کچھ صارفین کو آبویسلی بہت فائدہ ہوگا، کچھ کو کریڈٹ کارڈ تک رسائی میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ بینک ہو سکتا ہے اپنے جو ماڈلز ہیں کرنٹ جس کے تحت وہ یہ سارا کچھ کرتے ہیں اس کو تبدیل کر دیں، اور ممکن ہے کہ عدالتیں اس فیصلے کا کوئی پرماننٹ حل نکال دیں، وہ واقعی ٹرمپ کا جو ہے وہ فیصلہ اس کو اپ ہولڈ کر دیں یا اس کو ختم کر دیں۔ اب یہ آبویسلی آنے والے دنوں میں ہی واضح ہوگا کہ یہ اعلان کوئی سیاسی ایک بیان تھا یا واقعی جو امریکن فائنینشیل سسٹم ہے اس میں ایک بہت بڑی تبدیلی کی شروعات ہے۔ لیکن کم سے کم میں اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جو ٹرمپ ہیں وہ ان یوزول چیزیں کرنے کے لیے نون ہیں، وہ ایسا کچھ بھی کرنے کے لیے جب وہ کوئی چیز شروع کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ضرور کوئی نہ کوئی ان کے دماغ میں چیز چل رہی ہوتی ہے کہ میں اگر یہ کام کروں گا تو اس سے یہ فائدے ہوں گے، یہ چیزیں ہوں گی، اور کئی جگہوں پر وہ ٹھیک بھی نکل آتی ہیں چیزیں۔ اب وہ ٹیرف کو لے کر اگر آگے بڑھ رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کو ان کو لگتا ہے کہ ٹیرف سے بہت بڑے فائدے ہو رہے ہیں امریکن جو ہے گورنمنٹ کو، یورپ سے بہت پیسہ واپس آ رہا ہے۔ جو ملک پہلے یو ایس کو ٹیکن فار گرانٹڈ لیتے تھے اب وہ پے کر کے بھی جو ہے وہ شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں، اور وہ جو ان کا نعرہ ہے میک امریکہ گریٹ اگین والا، اس کو بھی جو ہے وہ ویلیو مل رہی ہے۔ تو اسی طرح اگر وہ یہ جو کریڈٹ کارڈ یوزرز ہیں جو تقریباً آدھے سے زیادہ امریکہ جو ہے وہ کریڈٹ کارڈ یوز کر رہا ہے، اس میں امیگرینٹس ہوں یا دوسرے ہوں، کوئی بھی لوگ ہوں جو کریڈٹ کارڈ کے اوپر ساری چیزیں کر رہے ہیں، تو اگر آپ ان کو سامنے رکھیں اور ٹرمپ کا یہ پلان سامنے رکھیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی ٹارگٹ آڈینس یا ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ کتنا بڑا ہے، کتنا میسو ہے، کہ اس سے لوگ آبویسلی انفلوئنس ہوں گے، لوگ آبویسلی اس سے جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ جو بھی چیز آ رہی ہے اس کے مطابق وہ اپنا فائدہ دیکھ لیں، اور کوئی ان کا نقصان اگر کم ہوتا ہے تو وہ اس کے اوپر بھی کام شروع کر دیں، اور اس کو بھی آگے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ پلان کر لیں کہ ہم کیسے کن چیزوں سے بچ سکتے ہیں اور کیسے کن چیزوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ لیکن اس سب کے بیچ میں جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ بہت بڑی دیوار ہے جس کو ابھی پار کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ اب یہ کانگریس کے تھرو ہوتا ہے، صدارتی آرڈیننس کے تھرو ہوتا ہے، عدالتوں سے کیا چیزیں ہوتی ہیں کیا نہیں ہوتی ہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ ٹرمپ نے اگر کوئی چیز کہی ہے اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس حوالے سے وہ کوئی قدم اٹھائیں تو میرا خیال ہے کہ کافی چانسز ہیں کہ وہ اسی طرف جائیں گے کہ جو انہوں نے بات کی ہے۔ ریئرلی ایسا ہوتا ہے کہ وہ بات کر کے پھر دوبارہ یو ٹرن لے لیں، لیکن یو ٹرن بھی ان کا بہت بڑا خاصہ ہے، وہ کہیں سے بھی پیچھے ہٹنے کو تیار ہیں، کہیں سے بھی آگے بڑھنے کو تیار ہیں، اسی لیے ان کو انپریڈکٹیبل بھی کہا جاتا ہے۔ لیکن یہ جو ایک انسٹیٹیوشن یہ جو ان کی جو شرح سود جو ہے وہ لاک کرنے کی جو ایک پالیسی یہ جو سوچ رہے ہیں، وہ جو کرنا چاہ رہے ہیں، obviously it will have a great influence اور impact on people living in America۔ میں بھی اس کے حوالے سے نظر رکھوں گا، آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا، جو بھی اور تفصیلات ہوں گی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔